السلام علیکم بھائی، یہ وہ ٹیکسی ہے جس میں ڈرائیور کی ضرورت نہیں ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں کیمرہ، یہ سب کچھ. یہ ٹیکسی جس میں آپ بیٹھو، بس اپنا لوکیشن ڈال دو اور سیدھا لے کے جائے گا. اس میں ڈرائیور کی ضرورت نہیں ہے، دیکھ سکتے ہیں. کیمرے لگے ہوئے ہیں اس میں. Hey Lido. Heading to City College of San Francisco, Mission Center. Please make sure your seatbelt is fastened. For any questions, press the call support button to speak with a rider support agent.